अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आऊं तव्हांजो मिज़मान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में ईअं त असां सियासी मामलनि ते ॻाल्हि ॿोल कंदा आहियूं, पर अॼु हिकु अहम तरीन मामिलो जेको समाजी मामिलो बि चई सघिजे थो, ऐं उहो मामिलो आहे ख़वातीन जा इशू, ख़वातीन जा हक़ूक़। उन जे हवाले सां अदारा छा करे रहिया आहिनि। 8 मार्च त ख़वातीन जो आलमी ॾियारो मल्हायो वञे थो। इन जे हवाले सां तकारीब थियनि थियूं ऐं जलसा रैलियूं बि थियनि थियूं। ऐं गुज़िरियल साल ख़वातीन मार्च ऐं गुज़िरियल कुझु सालनि खां वठी बल्कि ख़वातीन मार्च खे हिकु मुख़्तलिफ़ रंग बि ॾिनो वेंदो आहे। उन में आज़ादु ख़्याल ख़वातीन जो हिकु एहतजाज थींदो आहे, कुझु ख़वातीन जो इन जे हवाले सां अगेंस्ट एहतजाज थींदो आहे। इहा छिकताइण वारी सूरतहाल उन वक़्तु बरक़रार रहंदी आहे। पर सवाल इहो आहे त गवर्नमेंट अदारा ख़वातीन जे हक़ूक़ जे लाइ कहिड़ो कमु करे रहिया आहिनि। इन सॼे मामले ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। नेशनल कमीशन स्टेटस फॉर वुमेन जी चेयरपर्सन आहिनि नीलोफर बख्तियार साहिबा, उहा असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। अॻूणी वफ़ाक़ी वज़ीर बि रहियूं आहिनि ऐं इन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त ख़वातीन जे हक़नि जे लाइ नेशनल कमीशन स्टेटस फॉर वुमेन उन्हनि पंहिंजो कहिड़ो किरदारु अदा कयो आहे। इन फ्यूचर कहिड़ा कहिड़ा उपाय वठण की ज़रूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया मैम, आपने अपना कीमती वक्त दिया। थैंक यू। जी मैम, जैसे कि मैंने प्रोग्राम के इंट्रो में कहा कि एक जानिब तो एहतजाज हो रहे हैं, रैलियाँ भी निकलती हैं ख़वातीन के दिन के हवाले से, अपने मुख्तलिफ तर्ज के एहतजाज होते हैं। लेकिन सवाल ये पूछना चाहूँगा कि ख़वातीन के बुनियादी हकूक़ के लिए गवर्नमेंट अदारे क्या करते हैं, जैसे कि आपका अदारा है? देखिए, इस वक्त हमारा जो कमीशन है उसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है, और वो इसलिए है क्योंकि 18वीं तरमीम के बाद ख़वातीन का सब्जेक्ट डिवॉल्व हो गया और अब ये वजारतें सूबों में बन गई हैं। लेकिन बदकिस्मती से अभी तक हुकूमतें जितनी भी आईं और गईं, सूबों में इस वजारत को मजबूत नहीं कर सकी, और सिवाय एक आध सूबे के कहीं ख़वातीन की वज़ीर भी नहीं है। तो हमारा काम इसलिए मुश्किल है कि पूरे पाकिस्तान की ख़वातीन की नज़रें हम पे लगी हुई हैं, क्योंकि फेडरल सतह पे हम ही एक ख़वातीन की मशीनरी हैं जो ख़वातीन के लिए आवाज़ उठा सकते हैं। सही। अब हमारा कमीशन एक बहुत मुख्तसर सा कमीशन है, इसमें महदूद वसाइल हैं, लोग भी कम हैं, और हमारे पास इतने ज़्यादा बजट्स भी नहीं होते कि हम हर सूबे में, हर शहर में, दूर दराज के गांव और इलाके तक पहुंच पाएँ। दिल तो चाहता है जी, लेकिन हो नहीं पाता। तो अब लोग ये समझते हैं कि हमें वो काम करना चाहिए जो ख़वातीन की मशीनरी, ख़वातीन की वजारत कर रही थी। सही। तो उम्मीदें वो हैं। तो हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, और हुकूमत की तरजीहात में ये शामिल है कि हम जो भी काम करें वो ऐसा करें कि उसमें कोई तफरीक ना हो। हम चाहते हैं कि इसमें रुकावट 18वीं तरमीम में, तफरीक में या काम करने में रुकावट 18वीं तरमीम में, जैसे आपने जिक्र किया? नहीं, 18वीं तरमीम रुकावट नहीं है। सिर्फ ये है कि ये सब्जेक्ट ख़वातीन का जो है वो सूबों पे डिवॉल्व हो गया है। तो अब सूबों के साथ हम अपने ताल्लुकात ठीक रखने की कोशिश कर रहे हैं। नुमाइंदे तो इसमें चारों सूबों के हैं ना, आपके कमीशन में चारों सूबों से नुमाइंदे जी, मगर अब देखिए, एक नुमाइंदा होने से, एक नुमाइंदा जो एजाजी है, अच्छा, वो एक सूबे में एक नुमाइंदा क्या कर सकता है? बड़े सूबों में 2-2 नुमाइंदे हैं। मैं आपको मिसाल देती हूँ कि आज़ाद कश्मीर में हमारा एक नुमाइंदा है। सही। अब वो एक औरत, आज़ाद कश्मीर आपने देखा कितना फैला हुआ इलाका है, अगर वहाँ किसी एक इलाके में कोई रेप का केस हो जाता है या हरासमेंट एट वर्क प्लेस का केस हो जाता है, लोगों की तवक्कुआत होती है कि हमारी वो मेंबर जो है वो वहाँ पहुँचे। अब उस बेचारी के पास इतने वसाइल नहीं होते, और ना ही उसकी इतनी कमांड है कि वो आईजी से भी बात कर ले, वो अदालतों तक भी पहुंच जाए। तो इस तरह की तवक्कुआत हमारे कमीशन से इस वक्त वाबस्ता हैं। हम कोशिश ये कर रहे हैं कि जो सूबों में हमारे कमीशंस हैं हम उनको मुतहर्रिक करें। अब आज़ाद कश्मीर में कमीशन है, हम उसको स्ट्रेंथन कर रहे हैं। तो जो काम हम यहाँ बैठ के ख़ुद नहीं कर पाते वो आज़ाद कश्मीर कमीशन से करवाते हैं। इसी तरह सिंध में हमारा कमीशन है। बदकिस्मती से कुछ सूबों में हमारा कमीशन मौजूद है लेकिन चेयरपर्सन अपॉइंटेड नहीं है। अच्छा। जैसा कि पंजाब में है, वहाँ हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि चेयरपर्सन अपॉइंट हो जाए। खुशखबरी ये है कि 8 मार्च से पहले हमारा वादा था पाकिस्तान की ख़वातीन से कि हम पाकिस्तान के सारे सूबों में ख़वातीन कमीशंस को आबाद कर दें। तो कल बलूचिस्तान की हुकूमत ने अपना वादा पूरा किया है और कल तैनाती हुई है। ये कितने अरसे के बाद हुई है? पहली दफ़ा बलूचिस्तान में कोई ख़वातीन कमीशन का चेयर नामजद हुआ। इससे पहले अब बनेगा? जी नहीं, इससे पहले इंटरव्यूज़ होते थे, प्रोसेस होती थी, ख़त्म हो जाता था। सो हमने इसको बहुत पुश किया।
اتنا پش کیا ہے کہ ابھی ہفتہ پہلے میں بلوچستان سے تھی تو ہم نے کہا کہ ہم واپس ہی نہیں جائیں گے، ہم یہیں بیٹھے ہیں جب تک کہ آپ اعلان نہیں کرتے. تو بہت اچھا ہوا وہ ہمارا پریشر کام آ گیا. خواتین کی ساری جو اسٹیک ہولڈرز تھیں، صرف میں اکیلی نہیں تھی، تو وہ پارلیمنٹیرینز تھی میرے ساتھ، سول سوسائٹی تھی، میڈیا تھا، تو سب نے مل جل کے وہ تو تعیناتی ہو گئی ہے. پھر ایک اور خوشخبری یہ ہے کہ ہم نے گلگت بلتستان میں تو کمیشن کا وجود ہی نہیں تھا، تو وہاں ہم نے ایک بل منظور کروا لیا اسمبلی سے. اچھا. کمیشن کے قیام کے لیے، اور وہ بل ہم نیشنل کمیشن نے تیار کیا. جب سے آپ آئیں یہ سارے انیشیٹو اس کے بعد تیاری ہم نے کی، ہم لے کر گئے گلگت بلتستان، کنسلٹیشن کی، چیف منسٹر صاحب کے حوالے کیا، لا منسٹر کو دیا، اسمبلی میں لوگوں سے بات چیت کی، تو اب یہ کمیشن کا بل وہاں اپرووڈ ہے. اب وہاں تعیناتی ہونی ہے. سو اگر وہاں تعیناتی ہوگی تو پھر ایک بس ہمارا ٹارگیٹ رہ گیا پنجاب کمیشن. تو اگر ایک دفعہ پنجاب کا کمیشن بن جاتا ہے تو پھر دیکھیے ہمارے ہر صوبے میں نمائندگی پکی ہو جائے گی، بھرپور ہو جائے گی، پھر ہمارا کام بہت آسان ہو جائے گا. صحیح. اچھا نیلوفر صاحبہ، آپ جس دور میں وفاقی وزیر تھی اس وقت خواتین کا پارلیمنٹ میں آنا ایک بڑا اچھا شگن تھا اور بڑی اکثریت کے ساتھ آیا. مشرف صاحب کے دور میں خواتین پارلیمنٹرین کو لایا گیا. تو آپ سمجھتی ہیں کہ ابھی خواتین کے حقوق جو پارلیمنٹ میں ہونے چاہیے تھے، قانون سازی ہونی چاہیے تھی، وہ ہو رہی ہے، یا وہ صرف برائے نام وہ جو اکثریت آ گئی پارلیمنٹ میں خواتین کی، بس وہ آگے سو آگے، اب انہوں نے انیشیٹو نہیں لیا؟ نہیں، میں یہ سمجھتی ہوں کہ خواتین آج پارلیمنٹ میں مردوں سے زیادہ بہتر پرفارم کر رہے ہیں. اگر آپ ان کی اٹینڈنس دیکھیں، اگر آپ ان کی لیجسلیشنز دیکھیں، ان کی تقاریر سنیں، تو وہ بڑی سلجھی بھی گفتگو بھی کرتی ہیں. مسائل حل کیوں نہیں ہو رہے؟ دیکھیے خواتین کے بہت سارے مسائل حل ہو چکے ہیں. اگر آپ لیجسلیشنز کی بات کرتے ہیں تو اس وقت میں دعوے سے کہہ سکتی ہوں کہ ہندوستان سے کمپیئر کریں، باقی جو ارد گرد کے ہمارے ممالک ہیں، نیپال، سری لنکا، سارک کنٹریز دیکھ لیں، ہمارے قوانین سب سے زیادہ بہتر ہیں. امپلیمنٹ نہیں ہے، امپلیمنٹیشن نہیں. وہ کون کرائے گا؟ امپلیمنٹیشن تو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگوں کا بھی کام ہے، ایسا نہیں کہ ان کا کوئی رول نہیں ہے، لیکن اداروں کا بھی کام ہے. ہمارا ادارہ اس میں شامل ہے. اب ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ایک تو امپلیمنٹیشن میں جو گیپس ہیں ان کو پر کیا جائے، اور جو ہائی پروفائل کیسز ہوتے ہیں، دیکھیے ہر کیس کو ہم فالو نہیں کر سکتے، لیکن جیسے اب نور مقدم کا کیس ہے، اس کو ہم خود پرسنلی، میں خود کچہری میں اس روز کھڑی ہوئی تھی جب یہ کیس کا فیصلہ ہوا ہے. تو اب ہم کوشش یہ کریں گے کہ اگر اس کے والدین اپیل میں جائیں تو ہم فیصلہ نہ ہونے دیں. ہم سول سوسائٹی کا، دوسرے طبقے جو ہیں اسٹیک ہولڈرز ہیں خواتین کے حوالے سے، ان کا پریشر بلڈ اپ کریں گے، اور مجھے امید بھی ہے کہ ہائی کورٹ جو ہے اس فیصلے کو برقرار. ایک مجرم نے اپیل دائر کر دی ہے، ویسے ظاہر جعفر کے ساتھ جو شریک ملزم تھے انہوں نے ایک میں سے کسی نے اپیل بھی داخل کر دی، تو اس پہ بھی پروٹیسٹ کریں گے؟ ضرور کریں گے. دیکھیے ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے والدین کو بھی نہیں چھوڑنا چاہیے تھا. جو والدین چھوٹے ہیں ان کا بہت بڑا اس میں کردار ہے، لیکن سب سے زیادہ جو فکر ہے اور جو ہمارا کنسنٹریشن ہے وہ اس بات پہ کہ ظاہر جعفر کو سزا ہونی چاہیے. وہ سزا میں کوئی کمی نہیں ہے. ملک کا قانون ایسا ہے کہ کبھی کسی امیر طبقے کے افراد مجرم کو سزا ملی ہو کبھی تاریخ میں؟ آپ نے ماشاءاللہ اتنا ایسا ہوا تو نہیں ہے، لیکن امید کرنے میں کیا حرج ہے. اور اگر میں یہاں بیٹھ کے نا امیدی کی باتیں کروں گی تو پاکستان کی عورت کی تو امید ٹوٹ جائے گی. میرا تو کام ہے بحیثیت چیئر پرسن کمیشن کے کہ میں خواتین کو یہ امید دلاؤں کہ میں اس جد و جہد میں ان کے ساتھ ہوں. صحیح. اچھا نیلوفر صاحب، آپ نے کہا ہائی پروفائل کیسز پہ آپ ذرا پوائنٹ آؤٹ کرتی ہیں، اس پہ ورک کرتی ہیں. جو ہائی پروفائل نہیں ان کا کیسز کا کیا ہوگا؟ دیکھیے ان کی ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ تو ہم مانیٹر نہیں کر سکتے، لیکن جہاں تک ہم پہنچ سکتے ہیں ہم ان کو پہنچتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس کوئی لیگل برانچ ایز سچ نہیں ہے. ہمارے پاس ایک لیگل کنسلٹنٹ، ایک وکیل ہے صرف، لیکن ہم صوبوں میں ان کو ریفر کر دیتے ہیں. زیادہ تر کیسز جو ہیں انٹیریئر سندھ سے آتے ہیں ہمارے پاس، ساؤتھ آف پنجاب سے آتے ہیں ہمارے پاس. اب وہاں تک کمیشن کا پہنچنا فزیکلی پاسبل نہیں ہے، لیکن ہم ان کو چھوڑتے نہیں ہیں. ہم کوشش یہ کرتے ہیں جو ہماری ساؤتھ پنجاب کی ممبر ہیں ان کو کہتے ہیں کیسز کی پیروی کرو، عدالت میں جاؤ. اور دیکھیے کمیشن براہ راست عدالت کے فیصلوں پہ کچھ کر نہیں سکتا، لیکن ہماری پریزنس ہے. ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم یہاں موجود ہیں. جیسے میڈیا ہے،
جی آپ کی بھی پریزنس ہے, جی آپ بھی براہ راست کوئی مداخلت تو نہیں کر سکتے فیصلے پہ, لیکن پریشر بلڈ کرنا سول سوسائٹی کا کام ہے. سول سوسائٹی کا کام ہے کہ ہم سب کھڑے ہوں اور لوگوں کو یہ پتہ ہو کہ ہم حق اور انصاف کا ساتھ دیں گے. نیلوفر صاحب بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ناظرین وٹھندا بریک ہے, بریک کا پو نیلوفر بختیار صاحب سے گال بول جو سلسلو جاری رکھنا سے.